جو خود لمیٹڈ ہے. ایک رائی آقا کی شان کے مقابلے میں میرے جیسے کروڑوں اربوں کھربوں لوگ جمع ہو جائیں, اتنا ہی علم, اتنا ہی مطالعہ, اتنی سمجھ, اتنا فہم, اتنی شرح صدر, اتنی تحقیق جمع کر لیں, کھربوں افراد جمع ہو جائیں, وہ سارے مل کر ان کا جو ایگریگیٹ بنے گا علم و فہم کا کل, وہ آقا علیہ السلام کی شان کے اور ذکر کے مقابلے میں ایک رتی کے کروڑویں حصے کے برابر بھی نہیں, ایک ذرے کے برابر بھی نہیں ہو سکتا. تو ہم میں سے کون ہے جو حضور کی شان بڑھا سکے؟ حقیقت یہ ہے, اللہ کی عزت کی قسم, ساری کائنات مل کر آقا علیہ السلام کی جو اصل شان ہے اسے بیان بھی کوئی نہیں کر سکتا, بڑھانا کسی نے کیا ہے. وہ شان ہماری سمجھ سے بھی بالا ہے, ہم وہ شان سمجھ ہی نہیں سکے, تو بڑھانا کیا ہے.